الرحمن الرحیم، کاروان سلطان کربلا جو ہے وہ مسجد قباء میں موجود ہے اپنے زوار کے ساتھ۔ یہ وہ مقام ہے جو اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے، مدینہ منورہ بنی ہوئی ہے۔ آپ مومنین زیارت کریں، اور یہ کاروان سلطان کربلا کے جو زوار ہیں وہ اس وقت زیارت پہ آئے ہوئے ہیں۔ یہ مسجد قباء ہے، یہ زوار جو ہیں جگہ جگہ پر جو ہے وہ نمازیں پڑھ رہے ہیں۔ مومنین مسجد قباء کی زیارت کریں، یہ مسجد قباء ہے۔ اور یہ زوار جو کھڑے ہوئے ہیں، یہ کاروان سلطان کربلا کے زوار ہیں جو مسجد قباء میں اللہ کی عبادت کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ یہ تمام زوار جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں۔ یہ اختر بھائی ہیں ہمارے، اختر بھائی ہیں ہمارے، یہ وسیع حضر بھائی ہیں جو مسجد قباء میں جو ہیں وہ عبادت کے لیے آئے ہوئے ہیں، جو اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے۔ یہ ہمارے پپو صاحب مینیجر صاحب جو فوٹو میں لگے ہوئے ہیں، یہ قبلہ وقاب و کیفی صاحب ہیں جن کی نیابت میں جو ہے الحمدللہ کاروان سلطان کربلا چل رہا ہے۔ یہ کاروان سلطان کربلا کے زوار جو ہیں بھولے صاحب ہیں، یہ بزرگ ہیں، یہ نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہ پپو صاحب، یہ پپو صاحب ہیں کاروان سلطان کربلا کے زوار، ارتضیٰ حسین نام ہے میرا، ارتضیٰ حسین اور پپو صاحب۔ السلام علیکم، اچھا غلطی کی معافی چاہوں، یہ ارتضیٰ حسین صاحب ہیں، صاحب مینیجر صاحب ہمارے، اور یہ بقایا زوار کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ مقام مسجد قباء ہے جو اسلام کی سب سے پہلی مسجد ہے جس کی آپ زیارت کر رہے ہیں۔ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو توفیق دی اس مقام پہ آنے کی، پروردگار کی بارگاہ میں اس خاص مقام پر دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو بھی توفیق دے اس مقام پر نماز پڑھنے کی، عبادت کرنے کی، زیارت کرنے کی، آنے کی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔